खास साहब के थाओ तो गेट पे जाओ आप साहब के चल जी भी है तो बस तो बस है तो गेट तो बाहर चला देखो जरा खास चार ही आदमी चार आदमी छोड़ के समझो चार आदमी सब चार आदमी बाकी बाहर आओ दो बाहर आओ दो शिद्दत करो राम का झंडा दूसरी पढ़ो दूसरी अरे आओ जी आप साहब के करो जी में सब थे हो ना ले आओ चले ले आओ लेंगे यासर खान परे चले चलो तुम उतो परे चले चलो मोडा रखिए दूगा मोडा रखिए छोड़ो चरपाइया अगे परे चले चलो बजाय अजीम खान होना परे भेज सको अजीम खान उतो ही परे चले सलाद भाई तुम अगे आ जाओ यासर खान यासर खान पीछे चले जाओ जाए तुम उतो ही परे चले चलो अजीम खान तुम अगे हो शाद भाई तुम तैयार हो امين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا واصحاب سيدنا وازواج سيدنا واولاد سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الى اخر العالمين نبي پاک صلى الله عليه وسلم کے فرمان کے مطابق ہم نے 40 قدم کی شماری کی ہے اے اللہ اس سنت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین الہ العالمین اس کی ادائیگی میں اگر ہم سے کوئی کمی کوتاہی ہوئی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہمیں اس کی معافی عطا فرما آمین اے اللہ اس سنت کے توسل سے ہم سب کو کبیرے صغیرے گناہوں کو معاف فرما آمین بالخصوص الہ العالمین شیخ سلطان صاحب کی زندگی میں کوئی چھوٹی بڑی خطا ہوئی تو اس کے طفیل اپنی پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید کے طفیل نے اس کی معافی عطا فرما الہ العالمین ہم سب نے اس جہاں کو جانا ہے یہ سچا راستہ ہے اے اللہ ہمیں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما بالخصوص شیخ صاحب کے بچوں کو شہزاد خان ہے عظیم خان ہے اسی طرح ان کے دوسرے بھائی جو سعودیہ میں بہنیں ہیں اللہ سب کو صبر جمیل عطا فرما اور اس پر ان سب کو اجر عظیم عطا فرما حاجی صاحب نے ساری زندگی اولیاء اللہ کے ساتھ گزاری ہے اللہ تیری رضا کی خاطر تیرے نیک لوگوں کے ساتھ گزاری ہے اللہ ان نیک اسیوں کے صدقے حاجی صاحب کی آخرت کی منزلیں احسان فرما وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ یا رب प्यारा सबका है कोने ने
رب کا ہے اس پر ہی گزارا سب کا ہے خالق وہ ہمارا سب کا ہے پانی لا الہ الا اللہ صفا میں کھلو بھائی پیچھے صفا میں بلاؤ جوڑ کے سارے